बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि आज छुट्टी का दिन है और आप अपनी फैमिली के साथ क्रिकेट मैच एंजॉय कर रहे होंगे। तो जनाब, हमें तो क्रिकेट मैच से कोई ख़ास शगफ़ है नहीं, तो हमने सोचा क्यों ना हम आपसे मग़वी कमसिन बच्ची बिनते काज़मी केस के हवाले से कुछ बात कर लें। तो नाज़रीन, अब तक जो भी कुछ हो रहा है वो तो हम आपको अपडेट दे रहे हैं, लेकिन हम इस गैंग की जो सरगुना है जिसका नाम है मुजरा मास्टर बुढ़ी रक्कासा चाची 420, वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही है। कल भी उसने हाई कोर्ट के अहकामात को जो है वो हवाओं में उड़ा दिया, यानी कि इतना बड़ा ये गैंग है कि इनको हाई कोर्ट से जो अहकामात जारी हो रहे हैं उसका भी खौफ लाहक नहीं है। हाई कोर्ट ने इस खातून को जो है इश्तिहारी करार दे दिया, अखबारात में इसके बारे में तमाम इश्तिहारात आ गए, मगर मजाल है जो ये गैंग की मास्टरमाइंड वो ख़ातून जो उन ख़वातीन को लीड करती है, जो मग़वी कमसिन बच्चियों को वरगला के बहका के अगवा करती हैं और आगे बाज़ारों में बेचती हैं, ये उनकी मेन सरबराह है। कल इसने हाई कोर्ट के अहकामात की धज्जियाँ उड़ाते हुए मग़वी कमसिन बच्ची की आवाज़ की जो रिकॉर्डिंग थी वो सुनाई, और वो सुना के जो है ये लोगों से अपने लिए हमदर्दी हासिल करने की नाकाम कोशिश कर रही है। जैसा कि आपको पता है कि कानून का घेरा इनके गिर्द बहुत तंग हो चुका है और ये ख़ातून अब अपने आप को बचाने के लिए नए नए पैंतरे इस्तेमाल कर रही हैं। पता तो इसको भी है कि हमारा गैंग कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, लेकिन कानून जो है जब जकड़ेगा तो बड़े बड़े जो अंडरवर्ल्ड के डॉन हैं और बड़े बड़े जो मुजरिम हैं वो भी कानून के कटोरे में आके खड़े होते हैं। कल इसने अपने आप को बचाने के लिए एक तरफ तो हाई कोर्ट के अहकामात की धज्जियां भी गिरी कि उस बच्ची की रिकॉर्डिंग इसने सुनाई, और दूसरा इस खातून ने जो है अपने आप को बचाने के लिए वो पूरी वर्डिंग जो प्री प्लानिंग पूरी इसने रिकॉर्डिंग करके रखी हुई थी। जैसा कि आपके इल्म में है कि मेहदी काज़मी साहब ने कई दरख्वास्तें मुख्तलिफ़ अदालतों में जमा कराई हैं, जिनमें एक दरख्वास्त है कि मग़वी कमसिन बच्ची को कराची से जो लोग लेकर गए उनके नाम हैं, और जो कराची से पंजाब जाने के बाद सहूलतकारी करते रहे, जिन्होंने एक जाली निकाह कराया और जिसमें राव खुर्रम नामज़द हैं और वसीम हैं जो उस बच्ची को लेके फिरते रहे, और नूर बीबी है जो कराची जिसकी आमद जो है वो CDR में शो हो रही है, और दरख्वास्त में इन सब के ज़िक्र है। और मेहदी काज़मी साहब का मौक़िफ़ है कि जिन्होंने बच्ची को अगवा किया और जो बच्ची को अगवा करने के बाद मुख्तलिफ़ सूबों में लेके फिरते रहे, सहूलतकारी करते रहे, उनके ख़िलाफ़ भी कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। तो उसके बिहाफ़ पे आपने देखा कि 6 लोगों के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी हो चुके हैं, तो जिसमें नूर बीबी हैं। अब ये जो बुढ़ी रक्कासा है बेचारी, तो ये तो परेशान है। इसने तो काम ये धंधा शुरू किया हुआ था कि अपने बुढ़ापे का सहारा लोगों की बच्चियों को अगवा कराती थी और उनको आगे फ़रोख्त करके अपना जो है ख़र्चा पानी निकालने का इसने धंधा बनाया हुआ था। तो अब इसको जो है अपने गर्दन में कानून का फंदा लटकता नज़र आ रहा है। तो कल इसने ये जो हरकत की है, जो कानून की हाई कोर्ट के जो अहकामात हैं उसकी इसने धज्जियाँ ना सिर्फ बिखेरी हैं बल्कि अपनी जान बख्शी करने के लिए कह रही है कि बच्ची का नाम बाकायदा लेके कि तुम तो अपने वालिदैन से मिल जाओगी, तुम्हारा तो पैचअप हो जाएगा, मैं फंसूंगी। तो भाई ये तुम्हें पहले ख्याल नहीं आया? हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि खून तो खून होता है, घुटना हमेशा पेट की तरफ मुड़ता है, लेकिन तुम्हें समझ नहीं आ रही थी। बेगाने की शादी में अब्दुल्ला बन रही थी, तुमको पता नहीं क्या शौक़ चढ़ा था।
کہ تم اللہ معاف کرے کہ میرے منہ سے کیا بات نکلے گی کہ تم ماں سے زیادہ چاہ رہی تھی اور پھاپا کٹنی بن رہی تھی. ہم تو اسی وقت کہہ رہے تھے جو ماں باپ ہیں جنہوں نے جنم دیا ہے بچی ان سے کبھی پھر ہی نہیں سکتی. تم نے اس کو نشاور چیزیں کھلائیں, اس کے منہ میں اپنے الفاظ ڈالے, تم نے اس کو ورغلایا بہکایا. اس کے باوجود بھی شکر الحمدللہ بچی نے اپنے ماں باپ کے لیے کوئی غلط بات نہیں بولی. جو بھی غلط بات بولی, جو بھی کچھ کیا وہ تم نے اور تمہارے پلوں نے کیا. جو تمہارے لے پالک پلے گٹر میں سے کیڑے تم نے اٹھائے نا, لسوڑی پسوڑی اور پوٹی ملک, انہوں نے بولی. اس بچے نے پھر بھی کوئی گندی بات نہیں بولی. اللہ کا شکر ہے کہ اس بچی کو یہ ماں باپ کی تربیت ہے کہ نشے کے باوجود اتنی سمجھ تھی کہ اس نے اپنے ماں باپ کے لیے کوئی غلط بات نہیں بولی. تم نے مہدی کا آدمی پہ گندا الزام لگایا اور وہ ساری ویڈیوز لسوڑی پسوڑی کی بھی, ٹٹی ملک کی بھی اور تمہاری بھی, سب ویڈیوز جو ہیں عدالت میں جمع ہیں. اب تم ثابت کرنا کہ کیسے مہدی کاظمی خدا نہ خواستہ توبہ توبہ استغفار, ایک باپ کو تم نے بیٹی سے غلط رشتہ بنایا. تمہارا باپ ہوگا ایسا, مہدی کاظمی ایسا نہیں ہو سکتا. تمہارے ہاں ایسے رشتے بنتے ہوں گے کہ بہنوں سے بھائیوں کے تعلقات اور باپ سے بیٹی کے. تو بی بی تو مہدی کاظمی ایسا نہیں ہے. تمہارا باپ شاید ہوگا, اسی لیے شاید تم اپنے ہر ایک کے باپ سے نفرت کرتی ہو, اسی لیے شاید تمہیں باپ کے نام سے نفرت ہے. اب سمجھ میں آ رہا ہے. تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے کل ایک وائس کلپ بھیجی گئی, ویڈیو سنائی گئی, لوگوں سے ہمدردیاں. لیکن اگر آپ اس میں بھی جا کے کمنٹ, اول تو جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ان کو ویورشپ ہم ہی نے دی ہے تو جانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جو اسکرین شاٹس میرے پاس آئے اس میں جو ہے, جو لوگوں نے ان کی لتڑول کی ہے, چھتڑول کی ہے, تو جناب وہ دیکھنے والی ہے. تو اب تم چاہے کسی بھی طرح سے جو ہے اسد جعفری بننے کی ناکام کوشش کرو کہ اسد جعفری کی طرح کہانی بناؤ کہ ایک پری تھی اور اس میں یہ اس نے پھر ثبوت دیا ہے کہ پری کا باپ جو ہے وہ جن ہے, وہ ظالم ہے اور وہ ایسا ہے ویسا ہے. یہ ویڈیو بھی تمہاری جو ہے نا ایک بہت زبردست ثبوت ہے, کیونکہ عدالت پاگل نہیں ہے کہ کس کے بار بار بھلے تم یہ کہتی رہو اس کو کسی سے نہ ملایا جائے, اس کو کسی سے نہ سمجھا جائے. اس میں مغوی بچی بنت کاظمی کی آواز ہے, ملزم ظہیر کی آواز ہے. تم اس سے بات کر رہی ہو, اس کو ڈرا رہی ہو کہ زہرا میں تمہیں ماروں گی. تو یہ سب چیزیں ہیں کہ کس طرح سے ڈرا کے مار کے دھمکا کے تم اس سے بات کرتی تھی. اور تم نے آخر میں جو ایک بات تم کر رہی تھی تو تم نے پوری وائس کلپ نہیں سنائی کہ ہم جو وہاں ریسٹورنٹ گئے تھے پورا سناتی نا بیوی, پورا منظر عام پہ لاتی نا, خفیہ باتیں کیوں چھپا لی. پوری آڈیو ویڈیو نہیں سنائی دکھائی تم نے, تو پوری سناتی. تو جو تم نے حرکتیں کی ہیں مزید ایسی تم اپنے خلاف ثبوت دیتی رہو گی. اور بالکل مہدی کاظمی کی بچی تو مہدی کاظمی کے پاس جائے گی, اس کا تو پیچاب ہو چکا ہے, وہ تو اپنے ماں باپ کے لیے تڑپ رہی ہے صرف قانونی, کیونکہ کیس جو ہے عدالت میں چل رہا ہے اور مہدی کاظمی ڈائریکٹ وہاں سے اپنے گھر نہیں لے جا سکتے جب تک عدالتی احکامات نہ ہوں. تو یہ مجبوری ہے, لیکن عدالت انشاءاللہ بچی کو والدین کے حوالے کرے گی. اور جب عدالت بچی کو والدین کے حوالے کریں گے اور بچی اپنے والدین کے پاس جائے گی تو مزید خوفناک انکشافات اس گینگ کے بارے میں ہوں گے. تو ناظرین آپ دیکھتے رہیے. اور ہم نے کہا تھا یہ گینگ ہے, یہ بظاہر کیس کو لمبا کرے, یہ کیس کو کھینچے, لیکن بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی. آخر کو انہوں نے آ کے عدالتوں میں کھڑے ہونا ہے اور جتنے بھی انہوں نے مہدی کاظمی پہ الزامات لگائے ہیں ان سب کا انہیں جواب دینا ہوگا, اس کو پروف کرنا ہوگا. اور یقیناً یہ پروف نہیں کر سکیں گے, اور جب یہ پروف نہیں کر سکیں گے تو پھر یہ لانڈی جیل کے ٹوائلٹ صاف کریں گے اور ظہیر کے ساتھ مل کے صاف کریں گے, اور وہیں پہ جو ہے لانڈی جیل میں ان کا ٹھکانہ ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی حق آئے گا اور باطل مٹ جائے گا. امید کرتی ہوں کہ میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا, اور اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے, خوشیاں بانٹیے, خوشیاں سمیٹیے, مظلوم کا ساتھ دیجئے, ظالم سے نفرت کیجئے.
اجازت دیجیے اگلے ولاگ تک کے لیے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔